امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ آپ نے بہت نام سنا ہوگا، ہزاروں سلام ہو ان پر، بہت بڑے محسن امت کے. رات میں معمول بنا لیا تھا انہوں نے، پوری رات اکثر عبادت کرتے تھے، عجیب ہمت تھی اور اللہ سے تعلق تھا. اپنے مکان کی چھت پر اکیلے لمبی نمازیں پڑھتے تھے، رو رو کے تلاوت کرتے تھے اور اللہ سے اپنا تعلق بڑھاتے تھے. ان کے مکان کی سے ملا ہوا مکان ایک ایسے شخص کا تھا جو بیچارہ غریب آدمی تھا اور موچی تھا. موچی، موچی سمجھتے ہیں، جوتوں کی مرمت کرنے کا کاروبار تھا بیچارے کا، چھوٹا موٹا کام تھا. تو روز کماتا تھا، کچھ پیسے ملتے تھے اس کو. اب وہ بھی بیچارہ کچھ عادی ہو گیا تھا نشے کا، تو چوری چھپے اس دور میں بھی کہیں نہ کہیں شراب مل جاتی تھی، تو وہ اسی پیسوں سے شراب خریدتا تھا. اور دن میں تو بیچارہ اپنا پیشہ کرتا تھا، کام کرتا تھا، رات میں شراب کے نشے میں دھت ہو کر کچھ گیت گاتا تھا، گانے گاتا تھا، اشعار پڑھتا تھا، جب تک نیند نہ آئے ایسی ہی حرکتیں کرتا رہتا. امام صاحب نے بالکل پڑوس میں ہونے کے باوجود کبھی نہیں ٹوکا. ایک دن ایسا ہوا کہ بالکل آواز نہیں آئی اور رات بھر سناٹا رہا، تو امام صاحب کو فکر ہوئی کہ میرا پڑوسی ہے، کیا بات ہے، آج تو بیمار تو نہیں پڑ گیا؟ اس شرابی پڑوسی کے گھر گئے پوری امت مسلمہ کے سب سے بڑے عالم، سب سے بڑے اللہ والے امام اعظم اس گھر کے دروازے پر گئے، دروازے پر دستک دی، اندر سے کوئی نکلے لوگ. امام صاحب کو دیکھ کر حیران رہ گئے، ارے آپ فرمائیے کیا بات. تو ان کا بھائی وہ آج اس شخص کی کوئی آواز نہیں آئی پوری رات، تو میں ذرا فکر مند ہوا کچھ بیمار ویمار تو نہیں ہو گیا، کوئی اور میری خدمت، میرے لائق کوئی خدمت ہو تو بتاؤ. تو گھر والوں نے کہا کہ امام صاحب اب انشاءاللہ اس کی آواز نہیں آئے گی، آپ بھی بہت پریشان ہو لیے اور ہم بھی پریشان ہوتے تھے، اب نہیں آئے. کیوں، کیا ہوا؟ انہوں نے کہا ہم لوگ اس سے بہت تنگ آ چکے تھے، نہ خود سوتا تھا نہ ہمیں سونے دیتا تھا. ہم نے آج اس کی رپورٹ لکھائی تھی، سرکاری پولیس آئی اور اس کو گرفتار کر کے لے گئی، اب وہ جیل میں رہے گا. اس زمانے کی جیلوں میں اصلاح کی محنت ہوتی تھی، آتے تھے لوگ جرائم کر کے، نکلتے تھے لوگ نیک بن کے، تو اب وہ جیل میں رہے گا، انشاءاللہ وہاں سے سدھر کے آئے گا. امام صاحب کچھ نہیں بولے، خاموش ہو گئے، واپس چلے گئے. اگلا دن گزرا، امام صاحب کی اپنی علمی مشغولیات، پھر رات آئی. اب اگلی رات میں جب دن آیا، نہیں دن ہی میں، پہلی رات گزرنے کے بعد دن میں، امام صاحب چپ چاپ شہر کے حاکم کے پاس گئے، جیسے ضلع کا کلیکٹر ہوتا ہے اس کے پاس گئے. اس نے دور سے امام صاحب کو آتے ہوئے دیکھا تو بہت حیران ہوا، توڑ کے اس نے استقبال کیا، شکایت کی کہ امام صاحب آپ خود کیوں تشریف لائے، آپ مجھے اشارہ کر دیتے میں آ جاتا، کسی سے کہلوا دیتے، سر کے بل حاضر ہوتا. وہ کلیکٹر جانتا تھا کہ یہ وہ بندہ ہے کہ جو پورے عالم اسلام کے خلیفہ کے پاس بھی نہیں جاتا، خلیفہ ہی ان کے پاس آتے ہیں، یہ میرے پاس آپ کیوں تشریف لائے؟ تو امام صاحب نے کہا کہ دیکھو جس کا کام ہوتا ہے اسی کو جانا چاہیے. تو وہ اور حیران ہوا کہ آپ کا کام اور مجھ سے.
حکم فرمائیے بتائیے کیا کام ہے، میں حیران ہوں. تو اس امام صاحب نے کہا کہ بھئی ایک میرا پڑوسی ہے، یہ حلیہ ہے، یہ نام ہے، مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ نے اس کو گرفتار کروایا ہے، جیل میں بھیجا ہے. تو اس نے تحقیق کروا کے اپنے سے کہا کہ ہاں بالکل صحیح ہے، وہ گرفتار ہوا رات اور جیل میں ہے. تو امام صاحب نے کہا کہ کیا آپ میری ضمانت پر اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ تو اس شخص نے کہا کہ امام صاحب آپ کو شاید پتہ نہیں ہے، وہ بہت شرابی کبابی آدمی ہے، گھر والے پریشان ہیں. تو امام صاحب نے کہا مجھے سب معلوم ہے، پھر بھی آپ میری ضمانت پر اس کو چھوڑ دیں تو بڑی عنایت ہو. تو اس کلکٹر نے کہا کہ امام صاحب آپ کیسی بات فرما رہے ہیں، آپ کا ہر جملہ حکم ہے، آپ کا فتویٰ ملک کا قانون ہوتا ہے، تو مجھے کیا اشکال ہے، آپ تشریف لے چاہیے گھر، میں بھیجتا ہوں اس کو. امام صاحب نے کہا کہ نہیں، میں انتظار کر رہا ہوں، میں اس کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں. بیٹھ گئے امام صاحب، اس نے بلوایا اس کو اور وہ آ گیا. وہ دیکھ کے شرمندہ ہو گیا، سر جھک گیا. وہ سمجھا کہ پتہ نہیں امام صاحب میری کیا شکایت کرنے آئے ہیں، کیا معاملہ ہے. حاکم نے کہا کہ جاؤ، تم کو رہا کیا جاتا ہے. امام صاحب اٹھے اور اس کو ساتھ لے کے چل دیا. پورے راستے ایک جملے کی نصیحت امام صاحب نے کی ہو ایسا کوئی ثبوت نہیں ملتا، کچھ نہیں کہا، خاموش اس کو لے کر اس کو اس کے گھر پہنچایا، اپنے گھر میں داخل ہو گئے. پھر دن کا بقیہ حصہ گزرا، پھر رات آئی. اگلی رات میں پھر سناٹا، پھر کوئی آواز نہیں. امام صاحب تو انتظار کر رہے تھے کہ پھر آج شور مچے گا. تو جب دوسری رات میں پھر سناٹا رہا تو امام صاحب اگلی صبح کو پھر پہنچے اس کے گھر. آج جو دستک دی اور اندر سے لوگ نکلے تو امام صاحب نے دیکھا کہ دروازہ کھلا ہوا ہے، باقی لوگ تو سو رہے ہیں لیکن وہ خدا کا بندہ جا نماز پر کھڑا ہوا رو رہا ہے. امام صاحب انتظار میں رہے، اس نے سلام پھیرا، دوڑ کے آیا. امام صاحب نے کہا میں تمہاری خیریت پوچھنے آیا ہوں، آج بھی کوئی آواز نہیں آئی، مجھے ڈر لگا کہ تمہارے گھر والوں نے تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک پھر تو نہیں کر دیا. تو اس نے کہا امام صاحب اللہ اکبر و کبیرہ، پوری امت کے امام اعظم کی محبت کے نشے کے بعد اب مجھ کمینے کو شراب کے نشے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ نے اپنی محبت کا جو نشہ مجھے پلایا ہے، جس عزت سے آپ نے مجھ جیسے گنہگار کی فکر کی ہے، میں اب تک نشہ کیوں پیتا تھا، میں شراب کیوں پیتا تھا، صرف اس لیے کہ میں شہر کا انتہائی غریب اور حقیر سمجھا جانے والا انسان تھا، ہر ایک مجھے ذلیل سمجھتا تھا، اور میں اپنی ذلت کے غم کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے رات میں شراب پیتا تھا. اب کہاں میں ذلیل، کیا مجھ سے بڑھ کر بھی پورے عالم اسلام میں کوئی عزت والا شخص ہے، اب مجھے شراب کی کیا ضرورت ہے. لوگوں، یہ ہے دین کی محنت، یہ ہے اکرام مسلم، یہ ہے دینداری، یہ ہے اخلاق جس کے ذریعے سے امت جڑتی تھی. اصل مصیبت آج وہ ان لوگوں کی خرابی نہیں ہے جن کو ہم دنیا دار سمجھتے ہیں، آج کی اصل مصیبت جو ہے وہ ہم جھوٹے اور کھوٹے دینداروں کی جھوٹی دینداری ہے، یہ ہے اصل مسئلہ. اور یہ جب تک ہم کسی اللہ والے کے حوالے اپنے آپ کو نہیں کریں گے، اپنے آپ کو نہیں مٹائیں گے، نئے سرے سے دین کو نہیں سیکھیں گے، ہم کسی کے شاگرد نہیں بنیں گے، ہم اپنا تکبر نہیں چھوڑیں گے، جب تک ہم واقعی کسی دل والے سے اپنے دل کی اصلاح نہیں کرائیں گے، تب تک حقیقی اور مکمل دینداری نہیں آ سکتی. تب تک وہی جھوٹی والی دینداری، وہی ادھوری دینداری جس کے زوم میں ہم پھنسے ہوئے ہیں اور جس کی وجہ سے ہماری ترقی نہیں ہو پا رہی، تب تک ہم اسی میں لگے رہیں گے. دعا ہے کہ رمضان مبارک کے عشر اخیرہ کی ان راتوں کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی اپنے کرم سے ہمیں یہ جھوٹی دینداری سے سچی توبہ عطا فرمائے. گناہوں سے توبہ کر چکے، اب جھوٹی دینداری سے توبہ کرو.
سورج شکل بنا لیتے ہیں ہم بڑے بزرگوں کی، اور اللہ جانے اندر کیا ہوتا ہے. یہ بڑی خطرناک بات ہے، یہ بڑی خطرناک بات ہے. لوگوں میں تمہارا دل دکھانا نہیں چاہتا، ہو سکتا ہے کہ سب سے بڑا مجرم میں خود ہوں. اصلی دینداری جس میں توازو، سخاوت، ایثار، ہمدردی، والدین کی خدمت، یہ ہے دینداری. کیا کبھی کسی کو یہ توفیق ہوتی ہے کہ رات میں سوتے وقت وہ اپنے ابو جی کے پاس جائے، اپنی امی کے پاس جائے، امی ذرا سر میں تیل لگانے آیا ہوں، آپ کے سر میں تیل لگا دوں، آپ کے میں پیر دبا دوں، امی آپ نے بڑی مشکل سے ہم لوگوں کو پالا ہے، امی دن بھر آپ ہمیں ہمارے کاموں میں لگی رہتی ہیں، ذرا سا سر دبوا لیجئے، ذرا سا مجھے خدمت کے موقع دے دیجئے. ماں ہزاروں سلنگ اس کی محبت پر، نہیں نہیں بیٹا، بیٹا تم اپنے کمرے میں جاؤ، بہو تمہارا انتظار کر رہی ہے. عجیب بات ہے، کیا ہے ماں. ہم نے ماں کا کی قدر کرنے کے لیے اس کا انتقال ہو جانے کی عادت ڈال لی ہے. ہم تب قدر کرتے ہیں جب ماں کا جنازہ گھر سے نکلتا ہے، اور تب پتہ چلتا ہے گئی پرخلوص محبت کرنے والی ہستی گئی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے امام، جس دن امام ابو حنیفہ کا انتقال ہوا اسی دن امام شافعی پیدا ہوئے. زندگی بھر کا ان کا معمول تھا کہ رات میں سونے سے پہلے وہ اپنی والدہ کے پاس جاتے تھے، اور اپنی ماں کا سر دبانا، سر میں تیل لگانا، خدمت کرنا، اور آخر میں چلتے چلتے ان کے پیروں کے تلوے چاٹتے تھے، اپنی زبان سے چاٹتے تھے. ماں کہتی تھی بیٹا یہ تم کیا کر رہے ہو، تم اتنے بڑے عالم ہو کر میرے پیر چاٹ رہے ہو، تلوے چاٹ رہے ہو. تو وہ کہتے تھے کہ اماں میں آپ کے تلوے نہیں چاٹ رہا، آقا مدینہ نے یہ کہا ہے کہ جنت ماؤں کے پیروں کے نیچے ہوتی ہے، میں تو اپنی جنت چاٹ رہا ہوں، مجھے اس سے محروم نہ کیجیے. یہ کرو گے انشاءاللہ، یہ ہے کام کرنے کے. پھر دیکھنا وہ جو ماں کی دعا ملے گی تم کو، اس سے کاروبار کے دروازے بھی بند دروازے کھلیں گے، اس سے بیماریاں دور ہوں گی، اس سے دین اور دنیا دونوں میں ترقی ہوگی. عجیب مصیبت ہے، میں کیا اس بات میں بات نکلتی ہے، جن کو ہم بزرگ سمجھتے ہیں ان سے دعا کرانے کا معمول ہے، اور وہ بھی عجیب معمول ہے. ہر شخص ملتے ہی کہتا ہے خاص دعا کیجئے گا، خاص دعا کیجئے گا، میرے لیے خاص دعا کیجئے گا. اچھا بھائی عام دعا کس کے لیے کریں؟ آپ ہمارے خاص آدمی ہو، زندگی میں پہلی اور آخری بار دیکھا ہے آپ کو، اور آپ کہہ رہے خاص دعا کیجئے. کاہے کے لیے خاص دعا کریں؟ کیا رشتہ ہے ہمارا آپ کا خاص؟ آج آپ سوچ رہے ہوں گے حضرت کا موڈ کیا ہے، ابھی تو میں ڈنڈا لے کے نہیں آیا ہوں، اس کی بھی ضرورت ہے. حضرت عمر کے زمانے میں کوڑے کی ضرورت پڑ گئی تھی، تو اس زمانے میں ڈنڈے کے بغیر کام چلے گا؟ خاص دعا کیجئے. ارے کیا یار عجیب بات ہے. علماء سے پوچھو کہ کبھی صحابہ اس طرح حضور سے دعا کی درخواست کرتے تھے؟ یہ سب رسم ہے، بناوٹ ہے، بناوٹ. عجیب بات ہے، اپنی ماں سے کبھی دعا کی درخواست کیے تم نے؟ ہزار بزرگ ایک طرف اور ماں ایک طرف، اپنی ماں سے دعا کراؤ. یہاں سے واپس جانے کے بعد اگر موتقف ہو تو جاؤ اور سب سے پہلے اپنی ماں کے قدموں کو چومو، ماں کی دست بوسی کرو، اور ماں سے کہو کہ میں ہم نے آپ کا مقام نہیں پہچانا، پہلے تو معاف کر دیجئے، اور دوسری بات یہ ہے ابھی اسی وقت اپنے آنچل پھیلا کر میری ہدایت اور مغفرت کی دعا کر دیجئے. ماں کیا چیز ہے جانتے ہو؟ اگر بارش رکی ہوئی ہو اور تم اپنی ماں کے واسطے سے دعا مانگ دو، تو میں تم کو یقین دلاتا ہوں اللہ بارش بھیج دیں گے. ماں ایسی ہستی ہے، ہم نے اپنی ماؤں کی قدر نہیں جانی. یہ سب جھوٹی دینداری ہے، یہ جھوٹی دینداری کی کمیاں ہیں. جھوٹی دینداری والا تو ماں سے بدتمیزی سے بات کر لیتا ہے، الٹ کے جواب دے دیتا ہے، اونچی آواز میں بات کر لیتا ہے. دیندار ہے وہ، مسجد کی جماعت کا ذمہ دار ہے،
और मां का दिल दुखाता है, यह झूठी दीनदारी। अल्लाह करे कि यह बात जो आज मैंने कही है यह दिल में बैठे और ये आप अपनी डायरी में नोट करें, भूल ना जाएं और बाद में अपनी दीनदारी को इसकी रोशनी में मुकम्मल करें। अल्लाह ताला मुझे भी इसकी तौफीक अता फरमाए और आपको भी। आज कोई इज्तिमाई दुआ नहीं होगी, कोई इज्तिमाई दुआ रस्म नहीं है, मैं रस्मों के मिटाने की कोशिश करता हूँ। आज इज्तिमाई दुआ जुमे में हो चुकी, दुआ मजलिस की पढ़ लीजिए और उठ जाइए और फिर इंफरादी आमाल कुछ करने हो करिए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।